Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, ladies and gents, अस्सलाम वालेकुम. डॉक्टर राना यूसुफ की तरफ से आप सबको खुश आमदीद. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे. अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे. आज का जो मेरा टॉपिक है ये है एजुकेशनल आउटपुट्स. ये अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का कोड 6565 उसका यूनिट नंबर 6 है कि हमने देखना है कि जो तालीमी आउटपुट हैं वो क्या होते हैं. अब इसके ऊपर हम बात करेंगे और ये इकोनॉमिक्स ऑफ एजुकेशन सब्जेक्ट है. ये उसका जो है ये नेक्स्ट टॉपिक है जिसके ऊपर मैं बात करने लगा हूँ. आइए देखते हैं जी आउटपुट होते क्या हैं. मैं मुख्तसर आपको पहले बता दूँ. आम जो इस्तिलाह में होता ये है कि कोई भी मशीन होती है हम उसके ऊपर इनपुट लगाते हैं. इनपुट से मुराद हम वो जो क़ुव्वत लगाते हैं, जो एनर्जी उसको देते हैं, जो हम उसके ऊपर मैन पावर इस्तेमाल करते हैं, वो सारा इनपुट है. जो खर्च आता है और उससे जो हमें नेट मिलता है, जो चीज़ मिलती है हमें प्रोडक्ट की सूरत में, उसको हम आउटपुट बोलते हैं. अब एजुकेशन के अंदर ये आउटपुट क्या है? ये जो हमारे हासिलात ये कह सकते हैं, और जो हम उसके ऊपर लगाते हैं सरमाया, सारा कुछ उसके ऊपर टाइम भी लगता है, एनर्जी भी लगता है, मैन पावर का इस्तेमाल होता है, वो सारे का सारा हमारा इनपुट होता है. आइए सबसे पहले इंट्रोडक्शन में देखते हैं. तो एजुकेशनल आउटपुट आर द डायरेक्ट अफेक्ट ऑन द स्टूडेंट्स इन रिलेशन टू देयर नॉलेज, इक्विजिशन, स्किल्स, बिलीव्स एंड एटीट्यूड्स. एजुकेशन के अंदर देखिए हमारा इनपुट तो ये होता है कि हम स्कूल खोलते हैं, सरमाया लगाते हैं, हुकूमत उसके लिए पैसा जो है वो एलोकेट करती है, तनख्वाहें दी जाती हैं. वो सारा का सारा जो हम पैसा लगाते हैं वो इनपुट में आता है. टीचर्स जो पढ़ाता है उसकी मेहनत सारा कुछ इनपुट में आता है. और उसके बदले में जो बच्चों के ऊपर तालीम का डायरेक्ट असर पड़ता है, यानी वो जो नॉलेज हासिल करते हैं उसको गेन करना, इसी तरह उनके अंदर जो स्किल आती हैं, उनके एतक़ादात जो मजबूत होते हैं, पुख्ता होते हैं, यानी मुआशरे के मुताबिक जो मुताबिकत अख्तियार करते हैं, और उनके जो रवैये तालीम की वजह से तब्दील होते हैं, ये सारे आउटपुट कहलाते हैं. क्योंकि हमेशा देखने में है कि बच्चों को तालीम जो दी जाती है वो दो असूलों को सामने रख के, एक तो ये मुआशी तौर पर स्किल सीखे कि आने वाले वक्त में ये अपना ज़रिया मुआश जो है वो हासिल कर सके और बेहतर तौर पे ज़िंदगी गुजार सके मुआशी तौर पे. और दूसरा जो नुक्ता नज़र होता है कि ये इल्म हासिल करे, इल्म के साथ साथ ये मोरालिटी हासिल करे, यानी अखलाकियात हासिल करे, इसके एतक़ादात जो हैं सोसाइटी के मुताबिक वो पुख्ता हो और मुआशरे में बेहतर मुताबिकत अख्तियार कर सके. ये वो जो असूल हैं जिसके लिए हम स्कूल में बच्चों को भेजते हैं. तो ये सारे आउटपुट होते हैं. फ्राम द एजुकेशनल प्लानर्स पॉइंट ऑफ व्यू, जो एजुकेशन को प्लान करते हैं, मनसूबा बंदी करते हैं, उनके नुक्ता नज़र से आउटपुट ऑफ गिवन एजुकेशन साइकिल इज़ डिफाइंड एज द नंबर ऑफ पीपल्स सक्सेसफुली कंप्लीट दैट साइकिल. तो यूँ समझ लें कि एजुकेशन जो है ये एक साइकिल है. उस साइकिल में रहते हुए, यानी उस साइकिल को जितने शागिर्द अचीव करते हैं कामयाबी के साथ, उस प्रोसेस में से गुज़रते हैं, वो सारे के सारे हमारे आउटपुट हैं. यानी जितना हम पैसा खर्च करते हैं और सरमाया लगाते हैं, इसके साथ साथ स्कूल बिल्डिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर, और इसके साथ साथ जो हमारी प्लानिंग वगैरह सब कुछ शामिल होती है, उसके ऊपर रिसोर्सेज खर्च होते हैं, टीचर्स होते हैं, वो सारे इनपुट है. और उससे जो हमारा एक सर्कल चलता है जिसको एजुकेशन सर्कल बोलते हैं, यानी वो दायरा जिसके अंदर बच्चों को रख कर वो सारा कुछ सिखाया जाता है जिनकी उन्हें ज़रूरत होती है. तो जितने बच्चों की तादाद उस साइकिल में से कामयाबी से गुजरती है वो आउटपुट होते हैं. आइए देखते हैं एजुकेशनल प्रोसेस. एजुकेशन का तरीक़ाकार क्या है? एजुकेशन कैन बी सीन एज अ प्रोडक्शन प्रोसेस. एजुकेशन को हम एक पैदावारी तरीक़ाकार कह सकते हैं. पैदावारी तरीक़ा जिसके अंदर हम बच्चों को तैयार करते हैं. तो हमारे बच्चों का एक मुआशरे के लिए बेहतर तौर पे तैयार होना ये एक प्रोडक्ट है. जब तालीम को हम देते हैं तो बच्चों को बेहतर शहरी बनाते हैं, उनका शहरी बेहतर बनना ये प्रोडक्शन है. तो एजुकेशन क्या है? ये प्रोसेस हुआ जो प्रोडक्शन प्रोसेस है, उस प्रोडक्शन को ये पैदा करता है. तो एजुकेशन कैन बी सीन एज अ प्रोडक्शन प्रोसेस. एजुकेशन को हम एक पैदावारी तरीक़ाकार के तौर पर देख सकते हैं, वेयर बाई इनपुट बाई मीन्स ऑफ ए प्रोसेस रिज़ल्ट. और ये जो होता है ये इनपुट का रिज़ल्ट का नतीजा होता है कि जो इनपुट हमने लगाया होता है उसका नतीजा होता है मीन्स ऑफ ए प्रोसेस रिज़ल्ट. तो यूँ समझ लें हम इनपुट लगाते हैं और फिर एजुकेशन एक प्रोसेस है,
उस प्रोसेस के नतीजे में इनपुट की बुनियाद के ऊपर हमें आउटपुट मिलता है, यानी बच्चों की एजुकेशन मिलती है। ये हमेशा देखने में यह है कि जब हम मशीन के ऊपर भी इनपुट लगाते हैं, पेट्रोल डालते हैं, तो वो चलती है, वो प्रोसेस करती है और उसके बदले में हमें कोई प्रोडक्ट देती है, तो वो आउटपुट होता है हमारा। इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट आर ऑल इन्फ्लुएंस्ड बाय कॉन्टेक्स्ट। अब हमारा इनपुट और आउटपुट, इन दोनों पर जो असर होता है वो कॉन्टेक्स्ट का होता है कि किस कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में हम पैसा लगा रहे हैं। हम टीचिंग लर्निंग में पैसा लगा रहे हैं, बच्चों की हायर एजुकेशन में लगा रहे हैं, तो यूँ समझ लें कि वो जो हमारा कॉन्टेक्स्ट होता है, किस तनाज़र में हम पैसा लगा रहे हैं, वो जो कॉन्टेक्स्ट यानी तनाज़र होता है वो हमारे आउटपुट में असरअंदाज होता है। द कॉन्टेक्स्ट गिवन इनपुट प्रोवाइड्स रिसोर्सेज फॉर द प्रोसेस। अब वो जो कॉन्टेक्स्ट होता है, कॉन्टेक्स्ट क्या होता है, मिसाल के तौर पे जब हम मेडिकल एजुकेशन देते हैं तो मेडिकल एजुकेशन जो ये हमारा कॉन्टेक्स्ट है कि हमने इस तनाज़र में बच्चे को तालीम देनी है, तो फिर उस तनाज़र में हम पैसा लगाते हैं, मेडिकल कॉलेज कायम करते हैं, वहाँ पे उनको पढ़ाने के लिए मेडिकल एक्सपर्ट्स होते हैं। तो ये आउटपुट हुआ उसके तनाज़र में, प्रोवाइड्स रिसोर्सेज फॉर द प्रोसेस, यानी उसको प्रोसेस करने के लिए हम रिसोर्सेज देते हैं। हमारा कॉन्टेक्स्ट मेडिकल एजुकेशन है और फिर उसके अंदर हम रिसोर्सेज देते हैं इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर। इन मेडिकल कॉलेज बनाएंगे, मेडिकल टीचर्स प्रोवाइड करेंगे जो उनको मेडिसिन के बारे में पढ़ाएं, ये प्रोसेस है। एंड सेट्स रिक्वायरमेंट्स टू द आउटपुट, और फिर आउटपुट के लिए हम रिक्वायरमेंट सेट करते हैं, ऑब्जेक्टिव तय करते हैं कि हमने इन बच्चों से क्या क्या अचीव करना है। आइए फिर मैं बता देता हूँ कि कॉन्टेक्स्ट क्या होता है। वो तनाज़र, मिसाल के तौर पे मैं आपके साथ आज जो बात कर रहा हूँ ये एजुकेशन के कॉन्टेक्स्ट में है, एजुकेशन के तनाज़र में ये सारा लेक्चर दे रहा हूँ। मैं इंजीनियरिंग के लिहाज से नहीं दे रहा, ना मैं बागबानी के लिहाज से दे रहा हूँ। मैं आपको जो पढ़ा रहा हूँ, मेरा कॉन्टेक्स्ट जो है वो है एजुकेशन। तो अब जब हम एजुकेशन देते हैं बच्चे को, यानी आउटपुट जब लेना हो, ओवरऑल जब हम बात करते हैं तो कॉन्टेक्स्ट देते हैं कि क्या करना है। हमने बच्चों को मैसन बनाना है, हमने बच्चों को एक इंजीनियर बनाना है, तो जो भी उसको बनाना है उसके तहत ही कॉन्टेक्स्ट देखा जाएगा कि इसको इंजीनियरिंग एजुकेशन देनी है, इसको जो है वो बिल्डिंग के बारे में इसको एजुकेशन देनी है। फिर उसको सामने रखते हुए कॉन्टेक्स्ट को, तनाज़र को, फिर हम पैसा सरमाया लगाते हैं और ये तय करते हैं ऑब्जेक्टिव कि क्या क्या हमने हासिल करना है, उसको हम रिक्वायरमेंट बोलते हैं। मज़ीद देखते हैं कि एजुकेशनल इनपुट्स क्या होते हैं। एजुकेशनल इनपुट्स आर द मीन्स यूज्ड इन ऑन एजुकेशन सिस्टम। अब ये वो ज़राए हैं जो एजुकेशन सिस्टम पर हम खर्च करते हैं, तो उसके लिए खर्च करते हैं टू अचीव एजुकेशन ऑब्जेक्टिव, एजुकेशन के मकासद हासिल करने के लिए। देखिए, ऑब्जेक्टिव के बगैर कोई काम नहीं चलता। जो हमारा करिकुलम होता है, जब उसके हम करिकुलम के जो देखते हैं ना एलिमेंट्स के वो कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव तय करते हैं कि हमारे मकासद क्या हैं, हमने बच्चों को किस काबिल बनाना है, क्या करना है, कौन सी क्लास है, किस लेवल के हैं, बच्चों को क्या अचीव करना चाहिए। हम एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव्स तय करते हैं, सच एज द नंबर ऑफ टीचर्स, इंफ्रास्ट्रक्चर्स, एविएट्स, स्कूल फैसिलिटीज़, टीचिंग मटेरियल्स, सप्लाईज एंड द कॉस्ट एंड लेवल ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज यूज्ड फॉर एजुकेशन। देखिए, जब हम एजुकेशन के लिए ऑब्जेक्टिव तय करते हैं तो फिर उसके ऊपर इनपुट लगाते हैं। तो इनपुट के अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल आती है, यही हमने बताई। यानी ऑब्जेक्टिव पहले रख लेते हैं कि ये हमारे ऑब्जेक्टिव ये अचीव करना है। उस कॉन्टेक्स्ट में फिर हम इनपुट जो उसको प्रोवाइड करते हैं, उसके अंदर क्या आता है, टीचर्स कितने चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी बिल्डिंग कितनी चाहिए जिसके अंदर लैब हो, कंप्यूटर लेबॉर्ट्री हो वगैरह वगैरह, या कितने हेड टीचर का एक दफ्तर हो, क्लर्क का दफ्तर हो। फिर उसके साथ एविएट्स यानी ऑडियो विजुअल एड्स, जिसके अंदर आज का मल्टीमीडिया का इस्तेमाल हो रहा है और बहुत सी एविएट्स, मैप, नक्शा, ये सारे पढ़ाने की वो मुआवनात हैं जो बच्चे को पढ़ाने में ये इस्तेमाल होती हैं। इसी तरह स्कूल फैसिलिटी, स्कूल के अंदर दीगर सहूलियात जो बच्चों को प्रोवाइड की जाती हैं, खेल का मैदान है, वाशरूम है, इस तरह कैंटीन वगैरह, ये सारा कुछ। इसके साथ साथ टीचिंग मटेरियल, जो टीचिंग को पढ़ाने के लिए मटेरियल चाहिए, वाइट बोर्ड चाहिए, डस्टर चाहिए, बाकी चीज़ें चाहिए, और इस तरह टीचर गाइड भी होती है, उसको मुहैया करना। एंड द कॉस्ट एंड लेवल ऑफ फाइनेंशियल रिसोर्सेज, फिर जो उसकी कीमत लागत आती है वो हम लगाते हैं, पैसा देते हैं, और उसके साथ साथ हम देखते हैं कि जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उसका लेवल क्या है, किस लेवल पे देना चाहिए, कितने देने चाहिए,
किस कदर चाहिए, तो ये एजुकेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, इनको हम इनपुट बोलते हैं। आज हम देखते हैं इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। 3 चीज़ें होगी ना, इनपुट हम लगाते हैं, प्रोसेस होता है एजुकेशन की सूरत में, और आउटपुट मिलता है। जिस तरह से हमने टीचर लगा दिए, पैसा लगा दिया, बिल्डिंग दे दी, सब कुछ कर दिया, ये है इनपुट। अब उसके बाद प्रोसेस शुरू हो जाता है, यानी अमली तौर पे टीचर पढ़ाना शुरू कर देते हैं, बच्चे बिल्डिंग में आना शुरू कर देते हैं, सब कुछ शुरू हो जाता है। और उस प्रोसेस में से गुजर के जब बच्चे अचीव करते हैं, कुछ जो हासिल करते हैं, उसको हम आउटपुट बोलते हैं। तो इनपुट द इज इक्वल टू लिंग्विस्टिक कंटेंट ऑफ अ कोर्स। तो इसमें क्या होता है कि इनपुट जो है, इसके अंदर जो लिंग्विस्टिक कंटेंट ऑफ अ कोर्स का यानी जो पढ़ाने वाला सारा मवाद उसको प्रोवाइड किया जाता है, टीचर भी उसके अंदर आ जाते हैं, सारा कुछ, इसको हम मटेरियल बोलते हैं, ये कंटेंट बोलते हैं। दूसरी चीज़ प्रोसेस, हाउ टीचिंग इज़ कैरिड आउट। अब फिर ये होता है, जब इनपुट हमने लगा दिया, उसके बाद फिर ये देखा जाता है कि टीचर इसको कैसे पढ़ाएंगे, वो जो सारा पढ़ाने का अमल, उसको हम प्रोसेस बोलते हैं। और आउटपुट इज़ इक्वल टू लर्निंग आउटकम। जो लर्निंग आउटकम है वो आउटपुट है। अब मैं ये लर्निंग आउटकम, ये 2-3 चीज़ें हैं जिसके अंदर मैं वजाहत कर दूँ। देखिए, जब हम एजुकेशन के अंदर कोई भी चीज़ आपको पढ़ाते हैं, मिसाल के तौर पे ये आप इकोनॉमिक्स ऑफ एजुकेशन पढ़ रहे हैं और इसका यूनिट नंबर है 6। अब जब भी किताब आप खोलते हैं तो यूनिट नंबर 6 को खोलते हैं तो सबसे पहले आता है वहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द यूनिट। इस यूनिट के ऑब्जेक्टिव क्या हैं? मिसाल के तौर पे इसके ऊपर आएगा कि इस यूनिट को पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो सीख सकें कि इनपुट क्या है, वो जान सकें कि आउटपुट क्या है, वो जान सकें कि प्रोसेस क्या है, वो जान सकें कि टीचर मेथडोलॉजी क्या होती है। मिसाल के तौर पे ये ऑब्जेक्टिव है। अब ये ऑब्जेक्टिव तय हो गए कि हमने इस चैप्टर में बच्चों को ये पढ़ाना है, ये थे हमारे ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव के बाद जब बच्चा सीख लेता है जो कुछ भी, अब ये ज़रूरी तो नहीं उनको सारे का सारा सीख ले, ये ज़रूरी नहीं सब कुछ सीख ले, जितना वो सीख पाए वो आउटकम है, वो है आउटकम। यानी हमने ऑब्जेक्टिव तय किए, लर्निंग ऑब्जेक्टिव, और बच्चे ने वो सारे ना सीखे या सीख भी लिए, या यूँ समझ लें कि जो उसने सीख लिए आखिर पे जाके वही हमें अचीव हुआ ना, वो है आउटकम। और उन्हीं आउटकम हुई आउटपुट बोलते हैं। इनपुट, दूसरा है प्रोसेस, और तीसरा है इन आउटपुट। तो ये है पूरा एजुकेशन का निज़ाम। आगे हम देखते हैं वैल्यू ऑफ एजुकेशनल आउटपुट। ये जो एजुकेशनल आउटपुट हमें वसूल होते हैं बच्चों की सूरत में, बच्चों की एजुकेशन की सूरत में, हम उसकी वैल्यू को देखते हैं कि इसकी जो कदर है वो किस लिहाज से देखी जाती है। द वैल्यू ऑफ एजुकेशनल आउटपुट्स इज़ measured by what is spent on educational services। अब देखिए, आउटपुट का दारोमदार इनपुट पर है। अगर हम बेहतर रिसोर्सेज का इस्तेमाल करेंगे, बेहतर टीचर इस्तेमाल करेंगे, तो आउटपुट भी बेहतर होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आउटपुट, जो एजुकेशनल आउटपुट हैं, इसका दारोमदार जो होता है वो इस बात पर है कि हमने एजुकेशनल सर्विसेज कैसे दी। देखिए, प्रोडक्ट अपनी जगह पे होती है, लेकिन प्रोसीजर को भी देखा जाता है कि कौन सा प्रोसीजर जिससे ये प्रोडक्ट बनी है। बहुत ज़्यादा कपड़ा इस्तेमाल कर रहे हैं, हाथ की यानी खड्डी का कपड़ा होता है, पावर लूम का कपड़ा होता है। हम वैरायटी को देखते हैं, बाजू का तो उसके प्रोसीजर को देखते हैं कि किस तरह से दिया गया। इनपुट के अंदर वो मटेरियल भी आता है जो प्रोवाइड किया गया। तो पता ये चला कि आउटपुट की अहमियत का दारोमदार जो है वो इस बात पर है कि किस तरह से हमने पैसा खर्च किया और एजुकेशनल सर्विसेज दी। ज़ाहिर है कि वो कहते हैं कि जितना मीठा डालते हैं, जितना गुड़ डालते हैं, उतना ही मीठा होता है। ब्रॉडली स्पीकिंग, this expenditure is on the salaries of all staff, the cost of building, material, cooling, heating, and so on. In other words, education is valued by its input rather than its outputs। अब कहते हैं आउटपुट से हमें वैल्यू का पता नहीं चलता, इनपुट से पता चलता है कि किस तरह से है। मिसाल के तौर पे सैलरीज जो टीचर्स को दी जाती है वो कितनी है, यानी कितना पैसा खर्च किया, बिल्डिंग को उसके लिए एलोकेट किया, कितनी सहूलतें बच्चों को दी, गर्मी में उनको किस तरह से कूलिंग दी और सर्दी में उनको किस तरह हीटिंग दी। तो मतलब कहने का ये है कि किस तरह से होता है। देखिए, जितना पैसा ज़्यादा लगाया जाता है उसका मकसद कुछ ना कुछ होता है। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि जब आउटपुट हमारे सामने आ गया और ज़ाहिर हो रहा है कि बहुत अच्छा है, तो इसका मतलब फिर हमें इनपुट की तरफ क्यों जाना चाहिए? ऐसे नहीं है। मिसाल के तौर पे 70 बच्चे हैं, उन्होंने एजुकेशन हासिल की, उन 70 बच्चों में 3 बच्चों ने बहुत टॉप के नंबर ले लिए। क्या उन 3 बच्चों के ऊपर हम ये समझ लेंगे कि इनका रिजल्ट बहुत अच्छा है? ओवरऑल देखना है कि रिजल्ट क्या है। जहाँ पे इनपुट अच्छा होता है वहाँ पे ओवरऑल रिजल्ट अच्छा होता है। टॉपर तो फिर भी 2-3 ही होते हैं,
لیکن اوورال نیچے ریشو اچھی ہوتی ہے. وہ جو 2-3 کا اوپر آ جائے نا، ان کی بہت سی اور وجوہات ہو سکتی ہیں. وہ ان پٹ ہی نہیں ہوتا، وہاں کی ٹیچنگ نہیں ہوتی، وہاں کا فیسلٹیز نہیں ہوتی، وہاں کا نظم و ضبط نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے کہ وہ بچے فتین ہوں، ایکسٹرا آرڈنری انٹیلیجنٹ ہوں، تو اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ان کے پیرنٹس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، ان کے گھر کے انوائرمنٹ کی وجہ سے ہو سکتا ہے. تو اس لیے آؤٹ پٹ کی اہمیت کا دارومدار اس بات پر ہے کہ ان پر ان پٹ کس طرح کا لگایا گیا. ایجوکیشن از ویلیوڈ تھرو اٹس ان پٹس بیکاز آف دا ڈیفیکلٹی آف obtaining منی ویلیویشن آف ٹوٹل آؤٹ پٹ. اب ذرا دیکھیں کہ پھر ہم بات کرتے ہیں کہ ایجوکیشن کی جو ویلیو ہے اس کا دارومدار اس کے آؤٹ پٹ پر ہے، کیونکہ ہم رقم بہت مشکل سے حاصل کرتے ہیں لگانے کے لیے، آؤٹ پٹ لینے کے لیے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس چیز کو آپ نے مشکل سے اچیو کیا اس کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے، جو آسانی سے مل گئی اس کی ویلیو کم ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو میسر آ گئی وہ خاک برابر، اور جو میسر نہیں آتی وہ لاکھ برابر. تو جب ہم ڈیفیکلٹی سے کسی چیز کو اچیو کرتے ہیں تو وہ زیادہ ویلیو والی ہوتی ہے. بٹ مائٹ اٹ بی پاسبل ٹو ویلیو ٹوٹل ایجوکیشن آن آؤٹ پٹ ان فزیکل ٹرم. مطلب ایک سوال پیدا ہو گیا کہ مائٹ اٹ بی پاسبل، کہ کیا یہ ممکن ہو سکتا ہے ٹو ویلیو ٹوٹل ایجوکیشن، کہ ہم ساری ایجوکیشن آؤٹ پٹ ساری ٹوٹل ایجوکیشن کا جو آؤٹ پٹ ہے اس کو اہمیت دیں ان فزیکل لرن ٹرمز، یعنی فزیکل ٹرمز میں بھی، جس طرح سے عملی زندگی میں کیا ہم نے اہمیت دی ہے. تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نہیں دیتے اہمیت، ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے. میں اب پھر یہ ایک اور بات بتا دوں کہ جو نمبر بچہ لیتا ہے اس کی آؤٹ پٹ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں جس نے یہ اچیو کیا یہ آؤٹ پٹ ہے، تو وہ عام سے اسکول میں بھی لے سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس بچے نے صرف نالج نہیں لینا، اس بچے نے کلچر ڈیولپ کرنا ہے، اس بچے کی جو سوشل مطابقت ہے وہ بہتر ہونی چاہیے. یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس جب ہم ان پٹ کی بات کرتے تو ان پٹ کے اندر ٹیچر کی میتھڈالوجی، ٹیچر وہاں پہ جو سہولتیں وہ ساری یوز سمجھ لیں کہ ان کو ایک انوائرمنٹ دیا جاتا ہے جس کے وہ عادی ہوتے ہیں، تاکہ معاشرے میں جا کے وہ اچھے انوائرمنٹ کے ساتھ زندگی بسر کر سکیں. اور اگر وہ انوائرمنٹ نہیں سیکھتے، جسٹ نمبر ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے ایک پہلو بہتر ہے باقی نہیں ہے. دیکھتے آگے اسکولز میں آگے اسکول کے بارے میں بات کرتے ہیں. تو پہلے کوگنیٹیو آؤٹ پٹس. کوگنیٹیو آؤٹ پٹس کیا ہوتے ہیں؟ جن کا تعلق ہمارے ذہن سے ہوتا ہے. اور نیچے ہے نان کوگنیٹیو آؤٹ پٹس. ہم ان دونوں کو دیکھیں. کوگنیٹیو آؤٹ پٹس انکلوڈ لرننگ اسکلز، رائٹنگ اسکلز، نالج آف ارتھمیٹک، اسپیشل نالج آف اسکلز اینڈ اسپیشلائزیشن. دیکھیں جب بھی کوئی بچہ چیز سیکھتا ہے اس کی سیکھنے کا انحصار اس کی کوگنیٹیو لرننگ پر ہوتا ہے کہ وہ ذہنی طور پہ کس طرح کا ہے. ذہین بچے جلدی سیکھ لیتے ہیں اور دوسرے جلدی نہیں سیکھتے. اب جب ٹیچر سکھاتا ہے تو جو ذہنی لیول میں اچھے بچے ہوتے ہیں، سیکھنے والے ذہنی طور پہ جن کا ذہن صحیح کام کرتا ہے، وہ جلدی سیکھ لیتے ہیں. تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر کوئی اسکل ہے تو انٹیلیجنٹ بچے جلدی سیکھ لیتے ہیں. رائٹنگ جلدی سیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح سے لکھنا ہے، قلم کو کیسے پکڑنا ہے، کس طرح سے چلانا ہے. ریاضی میں پیچیدگیوں کو بہت آسانی سے سمجھ لیتے ہیں. اسی طرح سے جو علم کو سیکھنے کی اسکل بھی ہوتی ہیں وہ کیا ہیں، اس کے اندر کیا ہونا چاہیے؟ تجسس کا مادہ ان میں زیادہ ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ عقل نہیں تھے موجاں ہی موجاں، عقل تھے سوچا ہی سوچا. تو یہ ظاہر ہے کہ عقل سے ہی جو ہے وہ سارا کچھ ہے. عقل ہے تو پھر سوچ پیدا ہوتی ہے، جس کے اندر عقل نہیں اس کے اندر سوچ کیا پیدا ہونی ہے. تو اس طرح وہ اسکل زیادہ سیکھتا ہے. اسی طرح اسپیشلائزیشن جب ہم بات کرتے ہیں کہ فلاں بچہ جو ہے اس کام میں اسپیشل ہے، اسپیشلائزڈ ہے، جس طرح سے ایم فل ایک اسپیشلائزیشن ہے، پی ایچ ڈی اسپیشلائزیشن ہے، اس سارے کا سارا دار و مدار جو ہوتا ہے وہ کوگنیٹیو آؤٹ پر ہے. ان آرڈر ٹو میئر دا کوگنیٹیو آؤٹ پٹس، یعنی ان کوگنیٹیو آؤٹ پٹ کو میئر کرنے کے لیے، ان کی پیمائش کرنے کے لیے، دا آبجیکٹیوز فار اینی پرٹیکولر ایج گروپ کین بی سیٹ. اس کے لیے ہم آبجیکٹیو سیٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ جب کوئی ہم لرننگ کروا رہے ہیں، جس طرح بھی میں نے بتایا کہ کوئی بھی چیپٹر جب پڑھاتے ہیں تو اس سے پہلے اس کے لرننگ آبجیکٹیو ہوتے ہیں کہ اس کو پڑھنے کے بعد بچہ اس قابل ہو جائے گا، بچہ اس قابل ہو جائے گا، بچہ اس قابل ہو جائے گا. اب ہر ایک بچہ ایک جیسا نہیں سیکھتا. کئی بچے وہ سارے کے سارے جو لرننگ آبجیکٹیو ان کو اچیو کر لیتے ہیں، جو ان کے آؤٹ پٹ ظاہر ہوتے ہیں. اس کا مطلب ہے وہ کوگنیٹیو لحاظ سے ان کی اچیومنٹ بہتر ہے. تو چونکہ ان کے کوگنیٹیو پرسپیکٹو بہتر ہے تو انہوں نے بہتر سیکھا. اس کو بہتر وہ طور پہ جو نہیں سیکھ سکتے، اس کا مطلب ان کے ذہن کے اندر ان کے مطابق لرننگ نہیں ہے جنہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ سیکھا.
تو اس طرح سے ہم ان کو چیک کرنے کے لیے ہم لرننگ آبجیکٹیو طے کر لیتے ہیں کہ کیا یہ بچہ اچیو کر رہا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے. ایک کامن کریکولم کین بی ڈیزائنڈ، اسٹینڈرڈائزڈ ٹیسٹ کین بی فارمولیٹڈ. اب ان کو ڈیوائزڈ، اب کامن کریکولم کین بی ڈیوائزڈ، اسٹینڈرڈائزڈ ٹیسٹ کین بی فارمولیٹڈ. اب کیا ہوتا ہے کہ ایسی کوگنیٹو آؤٹ پٹ حاصل کرنے کے لیے ہم کریکلم بہتر طور پہ بناتے ہیں، اچھا کریکلم بناتے ہیں اور اس کو چیک کرنے کے لیے اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ چیک کر لیتے ہیں. دا پیپلز آر گیون پری کورس اینڈ پوسٹ کورس ٹیسٹ. اب بچوں کو کچھ پری کورس ٹیسٹ دیے جاتے ہیں اور پوسٹ کورس. دیکھیں جب کورس شروع کروایا جاتا ہے تو اس سے پہلے بچوں کا ٹیسٹ لے لیا جاتا ہے کہ بچے کس قابل ہیں. جب کورس مکمل کروایا جاتا ہے تو اس کو پوسٹ کورسز کہتے ہیں، تو وہ بعد میں ٹیسٹ لے لی جاتے ہیں، دونوں کا موازنہ ہو جاتا ہے کہ بچوں نے کتنا اچیو کیا ہے. اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی کوگنیٹو آؤٹ پٹ کیا ہے. اب اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ وہ ہوتے ہیں جو ایک جیسے ہوتے ہیں، جس کی میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک خاص فارمیٹ کو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے. جس طرح سے این ٹی ایس ٹیسٹ ایک اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ ہے، اس کے اندر دیکھیں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ جو ہے انگلش میں کس قابل ہے، اس کا ایک انگلش کا پورشن ہے، میتھ کا پورشن ہے، انالیٹیکل ریزننگ کا پورشن ہے، کرنٹ افیئر کا پورشن ہے. وہ بچے کی ہر جگہ کے اوپر دیکھی جاتی ہے کہ ورتھ کیا ہے، کس قابل ہے وہ. اس کو بولتے کوگنیٹو آؤٹ پٹس. اب نان کوگنیٹو آؤٹ پٹس جس میں زیادہ تر یعنی وہ سمجھ لیں کہ عقل کا رول تو ہوتا ہے لیکن بہت زیادہ نہیں ہوتا. موسٹ پیرنٹس ایکسپیکٹ the school will induce basic moral and ethical values in their wards in addition to success in examination of every level. اب بہت زیادہ بچے جو والدین جو ہیں وہ اس بارے میں زیادہ کانشیس ہوتے ہیں کہ کیا ہمارے بچے کو اخلاقیات بھی آئی ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جہاں ہمارا بچہ اچیومنٹ لے رہا ہے ایجوکیشن کے اندر، وہاں پہ اس کو ایڈیشنل مورالٹی بھی سکھانی چاہیے، اخلاقی اصول سکھانے چاہیے. 20 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ اگر ایک بچہ گھر میں جا کے سلام نہیں لیتا تو وہ والدین اکثر ٹیچر کو یہ ایک شکایت کرتے ہیں، گیلا کرتے ہیں کہ ہمارے بچے کو آپ نے سکھایا کیا ہے جی، کیا یہ طوطوں کی طرح سے پڑھ ہی سکے گا، کیا اس کو میتھ ہی آنا چاہیے، اخلاقیات نہیں آنی چاہیے. دوسرا انسان کا پہلو جو ہوتا ہے وہ اخلاقی پہلو ہے. وہ دیکھتے ہیں کہ بچے نے اخلاقی طور پہ کیا سیکھا. The school will also prepare pupils for their place in the wider society. اب اسکول جو ہوتا ہے وہ سوسائٹی میں مطابقت کے لیے بچے کو تیار کرتا ہے. اصل مقصد جو ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ معاشرے میں مطابقت اختیار کر سکے. وہ کب مطابقت اختیار کر سکے گا؟ جب معاشرہ اس کو قبول کرے گا، جب معاشرے کے لیے وہ آئیڈیل بن جائے گا، جب وہ معاشرے کے دوسرے لوگوں کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے رہ سکے، ڈھنگ سے زندگی بسر کر سکے اور اپنے معاشرے کو ریسٹرکچر کر سکے. ناٹ اونلی ان ٹرمز آف کوگنیٹو اسکلز، یعنی اس کو معاشرے کے لیے مطابقت اختیار کرنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے، صرف ذہنی اسکل کے لیے نہیں ہوتا، بٹ ان سوشل اسکلز اینڈ انٹر پرسنل ریلیشن شپ ایز ویل. بلکہ اس کو سماجی اسکل اس کے اندر ڈیولپ کی جاتی ہے. سماجی اسکل کیا ہوتی ہیں؟ جس بندے کے اندر سماجی اسکل ہوتی ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہر بندے کے ساتھ گزارا کر سکتا ہے، برے اچھوں لوگوں کے ساتھ رہ سکتا ہے، کہ ہاؤ ٹو لیو ود دا بیڈ، ہاؤ ٹو لیو ود آ نوبل، کیسے ان کے ساتھ گزارا ہوتا ہے، کہ اچھے کے ساتھ کیسے رہنا ہے، برے کے ساتھ کیسے رہنا ہے، معاشرے کی اونچ نیچ میں کس طرح زندگی بسر کرنی ہے. اور یہ جو سوشل سکلز ہوتی ہیں یہ وہ ہوتی ہیں جو دوسرے لوگوں کو جلدی سے اپنا دوست بنا لیتے ہیں. ان کے اندر قربانی کا جذبہ ہوتا ہے، ایثار کا جذبہ ہوتا ہے، دوسروں کے ساتھ مختلف تقریبات میں شامل ہونے کا جذبہ ہوتا ہے. انٹر پرسنل ریلیشن شپ جو آپس میں قائم کیے جاتے ہیں اس کے اندر اس کی مہارت ہوتی ہے، اس کو دیکھا جاتا ہے. تو اس طرح سے دو طرح کی اسکل ہیں، کوگنیٹو آؤٹ پٹ ہوتے ہیں اور دوسرے نان کوگنیٹو آؤٹ پٹ. کوگنیٹو آؤٹ پٹ کے اندر اس کی اسکلز آتی ہیں، لرننگ اسکل، ریڈنگ اسکل، رائٹنگ اسکلز، نالج، اسپیشلائزیشن. لیکن نان کوگنیٹو کے اندر اس کی مورالٹی، اس کی سوشل ڈیولپمنٹ وغیرہ آتی ہے. مزید دیکھتے ہیں جی میئرنگ سوشل آؤٹ پٹ، اسکول آؤٹ پٹ. اسکول آؤٹ پٹ کو میئر کیسے کیا جاتا ہے؟ ان آرڈر ٹو انکارپوریٹ کوگنیٹو اینڈ نان کوگنیٹو آؤٹ پٹس انٹو آ ٹوٹل میئر. یعنی اگر یہ چیک کرنا ہے تو کہ اس کے اندر کتنی آؤٹ پٹ آئے ہیں تو پھر اس کی کوگنیٹو اور نان کوگنیٹو دونوں طرح کی جو اس نے اسکل سیکھی ہیں یا اس کے آؤٹ پٹ ہیں ان کو کمبائن کر کے میئر کرنا پڑتا ہے. وی شیل ہیو ٹو ڈیوائس پری کورس اینڈ پوسٹ کورس ٹیسٹ فار پرٹیکولر اسکلز، ایٹیٹیوڈز اینڈ ویلیوز سیپریٹلی. تو پھر ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے کہ مختلف اس کے رویوں کو چیک کرنے کے لیے
اس کی لرننگ کو چیک کرنے کے لیے پری کورس اور پوسٹ کورس ٹیسٹ بنانا پڑتے ہیں، تاکہ جب بچہ آیا تھا تو تب وہ کیسا تھا، اب جا رہا ہے یہاں سے تو اب کیسا ہے. جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ کسی بھی بچے کی جب ایک کسی انٹری ٹیسٹ بھی ہوتا ہے نا، اور اس کے بعد وہ پوسٹ ٹیسٹ تو ان کا ایگزام ہی ہوتا ہے. اور جو اچھے اسکول ہیں ان کے اندر سے بچے کا میئرمنٹ نہیں دی جاتی کہ بچے نے اتنے نمبر حاصل کیے یہ گریڈ، وہاں پہ اس کے بہت سے دوسرے پہلو بھی بتائے جاتے ہیں کہ اس کا رویہ کیا رہا ہے بچوں کے ساتھ. اس کی پروفائل ہوتی ہے، پوری فائل ہوتی ہے جس کے اندر اس کا بتایا جاتا ہے کہ اس کی حاضری کتنی تھی، ان پنکچویلٹی کو دیکھا جاتا ہے، اس کا دوسرے بچوں کے ساتھ رویہ کیسا تھا، کہ اچھا رویہ تھا، دوستانہ تھا، ٹیچر کے ساتھ اس کی انٹریکشن کیسی تھی، اس کی یونیفارم کیسی ہوتی تھی، وغیرہ وغیرہ. اس کے بارے میں بھی کمنٹ ہوتے ہیں. ڈفرینٹ ٹرمز ول بی ویٹڈ اکارڈنگ ٹو دا امپورٹنس آف پریورٹی. اب دیکھیں مختلف آر پریورٹی، امپورٹنس آر پریورٹی، ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر دوسری کوالٹیز کتنی ہیں. میں نے ابھی جو بات کی تھی کہ جب این ٹی ایس ٹیسٹ ہوتا ہے تو اس کے اندر مختلف پورشن ہے، انگلش کا حصہ ہوتا ہے اور اسی طرح میتھ کا ہوتا ہے، انالیٹیکل ریزننگ کا ہوتا ہے، پھر کرنٹ افیئر کا ہوتا ہے. اس کے اندر دیکھا جاتا ہے کہ بچے کے اندر کس شعبے میں کتنی کوالٹی ہے، ہم نے وہ چیک کرنی ہوتی جو اہم ہوتی ہے. تو بچے کے اندر جو دونوں ہیں کوگنیٹو اور نان کوگنیٹو دونوں آؤٹ پٹس کو میئر کیا جاتا ہے. آئیں جی ڈفرینٹ آؤٹ پٹس آف ہائر ایجوکیشن. ہائر ایجوکیشن کے مختلف آؤٹ پٹ کیا ہونے چاہیے. دا ڈائریکٹ فنکشن آف آ یونیورسٹی کین بی لسٹڈ ایز فالوز. یونیورسٹی کے اندر یا یونیورسٹی کی صورت میں جو اس کے یونیورسٹی کے اہم فنکشن ہے جس میں وہ چاہتا ہے کہ بچہ جو آگے بڑھے وہ کون کون سے ہیں. دا یونیورسٹی ایز اے پارٹ آف سویلائزیشن. ایک تو یونیورسٹی میں بچہ جاتا ہے سویلائزیشن سیکھنے کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ نو نالج ود آؤٹ کالج، کالج کے بغیر علم نہیں آتا. حالانکہ یہ تو نہیں ہے کہ علم پیچھے نہیں ملا، لیکن یہاں پہ اس کو عملی طور پہ سویلائزیشن آتی ہے کیونکہ انڈیپینڈنٹلی وہ پڑھتا ہے، اس کو کوئی پنشمنٹ کا ڈر نہیں ہوتا، ماس وائز سم کوئی ڈسپلنری قوانین کے. تو یہاں پہ وہ سویلائزیشن سیکھتا ہے. دا ٹیچر فنکشن آف یونیورسٹی دا ریسرچ فنکشن آف یونیورسٹی. اب یونیورسٹی لیول پہ جا کے اس کی ریسرچ شروع ہوتی ہے، تحقیقات کے دائرے میں وہ داخل ہو جاتا ہے. تو کیا اس کے اندر یہ چیزیں آئی ہیں، یہ اس کے آؤٹ پٹ ہونے چاہیے. دا انفارمیشن اسٹوریج فنکشن آف اے یونیورسٹی. اب یونیورسٹی کا ایک فنکشن یہ بھی ہے کہ اس کے پاس نالج ذخیرہ ہو جائے، اس کے پاس علم کا ذخیرہ ہونا چاہیے. ایک چیز اور ذرا ڈیئر اسٹوڈنٹ ذرا ذہن میں رکھ لیں، علم وہ نہیں ہے جو نوٹسز میں پڑھا ہے، علم وہ ہے جو آپ کے ذہن میں ہے. جب آپ یہ میرا لیکچر لے کے فارغ ہو جائیں گے تو آپ کے ذہن میں جو باتیں رہ گی وہ آپ کا نالج ہے. اب دوبارہ میری ویڈیو کو سنیں گے تو وہ نالج نہیں ہے. میں نے یہ مختلف جو ماہر تعلیم تھے ان کے بارے میں، کسی نے ابن رشد کے بارے میں کہا، کسی نے ابن خلدون کے بارے میں کہا، تو ایک واقعہ ملتا ہے کہ وہ کہیں پڑھ کے آ رہے تھے، تعلیم حاصل کے آ رہے تھے، تو ان کی کتابیں ایک باکس میں تھیں اور راستے میں وہ قافلے کے ساتھ آ رہے تھے، قافلے کو لوٹ لیا ڈاکوؤں نے. جب انہوں نے لوٹ لیا تو اس بندے کا جو باکس تھا وہ بھی چلا گیا. اس بندے نے کہا کہ بھئی بات یہ ہے کہ میرا یہ باکس جو آپ کے پاس ہے اس میں آپ کے لیے متعلقہ کوئی چیز نہیں، آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گی، لیکن میرا علم ہے اس کے اندر، اگر وہ چلا گیا تو میرا سب کچھ چلا جائے گا. وہ جو قلمی کتابیں ہیں ہاتھ سے لکھی ہوئی وہ ہیں. اب وہ جو سردار تھا، چیف آف دا رابرز، چوروں کا سردار، ڈاکوؤں کا سردار، دیکھیں ہے تو سردار ذہین تھا تو تبھی بنا نا، بے شک وہ ڈسٹرکٹیو پاتھ پہ چلا گیا. تو اس نے کہا کہ مجھے بتاؤ تو صحیح وہ کیسا علم ہے جو باکس میں بند ہے. وہ باکس میرے پاس آ گیا تو تیرا علم چھن گیا، وہ باکس کسی اور کے پاس چلا گیا تو علم اس کے پاس چلا گیا. تو پھر وہ ماہر تعلیم جو ہیں، جو جن کا نام میں بتا رہا ہوں کہ متنازع، کوئی ابن رشد کہتا ہے، کوئی ابن خلدون کہتا ہے، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ واقعی علم نہیں ہے. علم وہ ہے جو ہمارے ذہن میں ہو. یہ ہے سٹوریج آف نالج. یونیورسٹی میں ان بچے کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ جسٹیفائی کرے کہ میں ایک یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں. دا ٹیچنگ فنکشن آف اے یونیورسٹی. اور ایک یہ بھی ہے کہ وہ ایک اچھا ٹیچر بھی ہو. دیکھیں اچھا اسٹوڈنٹ اچھا ٹیچر بھی ہوتا ہے، وہ دوسروں کو بھی اچھے انداز میں پڑھا سکتا ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر وہ کسی کو ٹیچ کرے، اس کا عملی طور پہ کسی سے بات کرنا یہ بھی ایک ٹیچنگ کا انداز ہوتا ہے. تو یونیورسٹی کا ایک فنکشن یہ بھی ہے کہ اس کو ٹیچر بھی بنا دے. دا میچوریشن ہائپوتھیسس، اسی طرح سے اس کے اندر پختگی آ جائے. وہ جو اس کی عادات و اطوار ہیں جن کے اوپر وہ صرف پڑھتا آیا ہے کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، ہمیں منافقت نہیں کرنی چاہیے، ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے، اب ان چیزوں کو پختگی سے سیکھ لے، عیاں ہوں.
نظر آئے اس کے اندر، اور اس کا جو علم ہے اس کے اندر بھی میچوریشن آ جائے، پختگی آ جائے. کسی چیز کو جب ہم سیکھتے ہیں تو میچورٹی سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جب وہ چیز ہماری عادت کا حصہ بن جائے، جس کو ہم سیکھ رہے تھے جو اسکل، تو وہ میچوریشن ہے. دا فلٹرنگ ہائپوتھسس. اب فلٹرنگ ہائپوتھسس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آگے اس کی وضاحت بھی آ رہی ہے، ہم اس کو بھی دیکھیں گے کہ کون سی چیز اس نے فلٹر کر کے اچھی چیزوں کو لینا ہے. دا ہیومن کیپٹل ہائپوتھسس. وہ ایک ہیومن کیپٹل بن جائے، سرمایہ بن جائے. یوں سمجھ لیں کہ جب ہماری گریجویشن، جب ہمارے بچے اسپیشلائزیشن کے لیے باہر جاتے ہیں تو عام طور پہ وہ آتے نہیں، اس لیے کہ وہ لوگ اس کو ایک ہیومن کیپٹل سمجھتے ہیں، سرمایہ سمجھتے ہیں، اس کو وہ حاصل کر لیتے ہیں، ان کو جاب دے دیتے ہیں اور ہم اس سے خالی ہو جاتے ہیں. آئیں جی ہم دیکھتے ہیں سویلائزیشن کی بات آپ نے دیکھ لی کہ تہذیب و تمدن ہے. ریسرچ بھی میں نے بتا دی کہ وہاں پہ جا کے تحقیقی مادہ آ جاتا ہے، انسان تحقیق میں پڑھتا ہے، اور اسپیشلائزیشن باقاعدہ تھیسس کی صورت میں یونیورسٹی میں شروع بھی ہوتی ہے. انفارمیشن سٹوریج، یہ میں نے بتایا کہ اس کا جو نالج کا ذخیرہ ہے وہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. ون از بائی پرووائڈنگ آ ورک پلیس فار اسکالرس. یعنی ان کو ایسی ورک پلیس دی جائے اسکالر کو جو علم حاصل کرنے گئے ہیں، who literally store information in their heads، جو اپنے ذہنوں کے اندر وہ نالج جو ہے اس کو ذخیرہ کر لیں. سیکنڈ، دے پرووائڈ لائبریریز ویئر انفارمیشن از اسٹورڈ، بکس اینڈ پیریوڈیکلس. اور پھر اس کو لائبریریز بھی وہاں پرووائڈ کی جاتی ہے جہاں پہ ان کے پاس بک ہوتی ہیں، اور پیریوڈیکلس وہ ہوتے ہیں جو مختلف، یعنی جس طرح سے ہفتہ وار ہمارا میگزین آتا ہے تو پیریوڈیکل ہے ایک خاص پیریڈ کے بعد، اس طرح سے کچھ رسالے یا میگزین ہیں 2 ماہ کے بعد، 4 ماہ کے بعد، یہ سال میں 4 مرتبہ چھپتے ہیں، جو ریسرچ کے اوپر جن کا دار و مدار ہوتا ہے، یہ بہت کچھ ہوتا ہے، ان کو وہ پڑھتے ہیں اور علم سٹور کرتے ہیں. میچوریشن میں نے پہلے کہا پختگی. دا پرپز آف ہائر ایجوکیشن ہیز بین ڈسکرائبڈ ایز پرووائڈنگ اسٹوڈنٹ ود دا اپرچونیٹی ٹو گرو اپ ٹو adulthood in surroundings that will broaden their minds and heighten their sensibility. یعنی وہ بچوں کو پختگی دے دے اس طرح سے کہ وہ ایک بالغ کی طرح اپنے سراؤنڈنگ میں، انوائرمنٹ کے اندر وہ کام کریں. بلوغت سے مراد صرف عمر کا بڑھ جانا نہیں ہے، بلوغت سے مراد عادات کا پختہ ہونا ہے، اور مثبت عادات کا پختہ ہونا. اس طرح سے ان کے ذہن جو ہیں وہ براڈر ہو جائیں، سوچ جو ہے وہ اس کے اندر وسعت آ جائے، اور اسی طرح سے وہ اپنی سینسیبلٹی کو ظاہر کریں، پتہ چلے کہ یہ معقول شخص ہیں. فلٹرنگ. دا فلٹرنگ ہائپوتھسس از آلسو نون ایز دا اسکریننگ ہائپوتھسس. یعنی کسی چیز کو سکرین کر لینا. سکرین جس طرح ہوتا ہے، جس چیز کو ہم دیکھیں، ایک چیز کو آپ سکرین شاٹ لے لیتے ہیں، اہم ہے تو لیتے ہیں نا. اٹ ڈینائز that the main function of education is to provide the individual with particular skills. وہ کہتے ہیں کہ اس سے بھی انکار ہے، یہ بھی انکار کیا جاتا ہے کہ صرف ہم خاص مہارتیں ہی بچوں کو سکھاتے ہیں، وہ تو صرف وہ مہارت رہے گی نا. Instead its main purpose is to screen and filter those people with the greatest potential for increasing outputs once they are in jobs. اب یہ بھی ہے کہ مقصد ایک تو صرف ہوتا ہے نا اسکل سکھانا، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اصل میں ان بچوں کو تلاش کرنا جس کے اندر بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، بہت زیادہ ان کے اندر پوٹینشیل ہے، جو آگے بڑھنے کا جذبہ رکھتے ہیں، اور اس طرح سے وہ بچے آگے اپنے میدان میں جا کے بہتر کام کرتے ہیں. تو فلٹرنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یونیورسٹی کا ایک فنکشن یہ بھی ہے کہ وہاں پہ جو پوٹینشیل ہوتا ہے، جو آگے بڑھ رہا ہوتا ہے، اس کو مزید پروموٹ کیا جاتا ہے اور وہ آگے بڑھتے ہیں. ٹیچنگ آؤٹ پٹس میں ہم دیکھتے ہیں یہ ڈیولپمنٹ آف پروڈکٹیو اسکلس، ایگریگیشن آف ڈفرینٹ آؤٹ پٹ، یعنی جو مختلف قسم کے آؤٹ پٹ ہوتے ہیں اس کو ایگریگیٹ کرنا، اس کو اکٹھا کر لینا. سو فار 2 مین ٹائپس آف آؤٹ پٹس فرام یونیورسٹیز ہیو بین آئیڈینٹیفائڈ. یعنی یونیورسٹی کے جو آؤٹ پٹ ہیں ان میں سے 2 جو ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے، نیملی ٹیچنگ اینڈ ریسرچ. یعنی جو ہم نے پیچھے سارے پڑھے ہیں ان میں سے 2 یہ بھی ہیں، ایک ٹیچنگ اور ایک ریسرچ، کہ وہ بچہ ریسرچ میں بھی جاتا ہے آگے، تحقیقی مادہ اس کے ذہن میں آ جاتا ہے، ہر چیز کو تحقیق کے ساتھ دیکھتا ہے، اور دوسرا کہ وہ ٹیچنگ بھی کر سکتا ہے، یعنی وہ ٹیچر ہی بن جاتا ہے. مطلب یہ کہ وہ تعلیم دوسروں کو دے سکتا ہے اپنی ہدایات کے ذریعے، اپنے جملوں کے ذریعے، اپنی باتوں کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے. دا اسٹور آف انفارمیشن فنکشن واز اینالائزڈ ایز این ان پٹ ریدر دین ایز این آؤٹ پٹ. اب ہم نے یہ کہا تھا کہ دا اسٹور آف انفارمیشن، جو اس کے اندر معلومات ذخیرہ ہوتی ہیں، واز اینالائزڈ ایز این آؤٹ پٹ، اس کو
इनपुट, उसको इनपुट करार दिया गया था रेदर देन एज आउटपुट, आउटपुट की बजाय. एंड द डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन वाज सीन एज ए पार्ट ऑफ द सिविलाइजेशन ऑफ फंक्शंस ऑफ यूनिवर्सिटीज़. और इसी तरह से उसका इल्म का जो फैलाव है, यानी कितना उसके पास है इल्म है, ये यूनिवर्सिटी के फंक्शन में उसको सिविलाइजेशन का नाम दिया गया. तो यूँ समझ लें कि उसके अंदर एक तो मवाद का ज़ख़ीरा होना और फिर वो मवाद का फैलाव कितना है, ये यूनिवर्सिटी के फंक्शन में लिया गया. अ कंप्लीट आउटपुट मैयर ऑफ हायर एजुकेशन शुड टेक अकाउंट ऑफ बोथ ऑफ द मेन आउटपुट्स. ये दोनों मेन आउटपुट्स, एक तो ये कि उस बच्चे के पास कितना नॉलेज है, स्टोर है, और ये कि उसका फैलाव, यानी किस हद तक वो इल्म फैला हुआ है. मतलब ये कि एक तो होता है ना बस एक चीज़ को जानना कि ये चीज़ ये है, फिर एक वो है कि उस चीज़ की गहराई तक पहुंच जाना, ये उसका फैलाव है. तो ये दोनों लिहाज से उस बच्चे के बारे में इल्म भी होना और इस इल्म के अंदर वुसअत का होना, ये दोनों यूनिवर्सिटी के फंक्शन है. तो ये था आज का मेरा टॉपिक. आपको समझ आ जाए तो अल्लाह ताला का मैं शुक्र अदा करता हूँ कि आपके ज़हन में ये अल्फाज पढ़ जाएँ, और अगर कहीं से कोई कमी बेशी रह जाए तो आप कमेंट भी दे सकते हैं. डायरेक्ट जो मेरा व्हाट्सएप है उसका मैंने नंबर दिया हुआ है, उसके ऊपर आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं. आपकी जो आरा और ओपिनियंस हैं वो मेरे लिए मुश्किल राह हैं. अल्लाह ताला हम सब को सही तौर पे सही मानों में इल्म हासिल करने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए. अल्लाह हाफिज़.